दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इशरत साकिब से खबरें सुनिए। वज़ीर ख़ारजा ने खबरदार किया है कि अगर भारत ने पाकिस्तान को मैली नज़र से देखा तो उसे फौरी और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने कहा है कि मुसलसल 5वें रोज़ कोरोना वायरस के मरीजों की शरह में कमी आई है। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के अगले माली साल के बजट आज पेश किए जा रहे हैं। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान सरहद को बिला तात्तुल बाहमी तिजारत के लिए दोबारा खोल दिया गया है। मकबूजा कश्मीर के ज़िलों शोपियां और पुलवामा में भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान मज़ीद 6 नौजवानों को शहीद कर दिया है। तनाज़ात में जिनसी तौर पर हिरासा किए जाने के खात्मे के आज आलमी दिन के मौके पर पाकिस्तान ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो मकबूजा कश्मीर में कश्मीरी ख़वातीन की हालत इज़ार का नोटिस ले। खबरें अब तफसील के साथ। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि भारत सफारती महाज पर तन्हा हो गया है और कोरोना वायरस के तनाजुर में दिवालिया होने के करीब है। उन्होंने आज सेनेट में पॉलिसी बयान देते हुए कहा कि भारत के चीन और नेपाल समेत तमाम इलाकाई मुल्कों के साथ ताल्लुकात तनाव का शिकार हैं। उन्होंने कहा कि भारत ने मौजूदा हालात में पाकिस्तान के खिलाफ झूठे इल्ज़ामात लगाकर कार्रवाई की। उन्होंने खबरदार किया कि अगर भारत ने पाकिस्तान को मैली आंख से देखा तो पाकिस्तान इसका फौरी और मुंह तोड़ जवाब देगा। शाह महमूद कुरैशी ने इस तासुर को मुस्तरद कर दिया कि पाकिस्तान ने भारत को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का गैर मुस्तकिल रुकन बनने के लिए खुला रास्ता दिया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीछे नहीं हटा बल्कि उसने गुज़श्ता साल 5 अगस्त को मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारत के गैर आइनी इक़दामात पर उसकी गैर मुस्तकिल रुकनीत के खिलाफ वोट दिया। आज भी अक़वाम मुत्तहिदा उसी असूली मौक़िफ़ पर खड़ी है जिस पर वो पहले थी। आज भी मकबूजा कश्मीर को मुतनाज़ा इलाका समझा जाता है। आज भी सलामती काउंसिल की जो करारदातें हैं उनको फायक समझा जाता है। उनकी अहमियत से, उनकी अफादियत से, उनकी लीगैलिटी को कोई क्वेश्चन नहीं करता। अगर करता होता तो अभी रिसेंटली 45 साल के बाद जो सिक्योरिटी काउंसिल में कश्मीर का मसला ज़ेर बहस आया वो ना आता। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान आलमी सतह पर भारत के मज़मूम अज़ाइम को बेनकाब करने के लिए पुरअज़्म है। बहस में हिस्सा लेते हुए फैसल जावेद ने कहा कि आजमाइश की इस घड़ी में वज़ीर आज़म इमरान खान की असल तवज्जो माशरे के गरीब तबके को रिलीफ फराहम करने पर है। ऐवान में रेडियो और टीवी के नामवर मेज़बान तारिक अजीज़ के लिए फातिहा खानी की गई, जिनका 2 रोज़ पहले इंतकाल हुआ। ऐवान का इजलास अब पीर की शाम 4 बजे होगा। कौमी असम्बली में आज आइंदा माली साल के बजट पर बहस जारी है। अमजद अली खान ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि पाकिस्तान वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में तरक्की की जानिब गामज़न है। राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र सेहत के शोबे के लिए मज़ीद वसाइल मुख्तस करने की ज़रूरत है। रियाज हुसैन पीरज़ादा ने कहा कि हुकूमत को किसानों को खाद और बिजली रियायती नरखों पर फराहम की जानी चाहिए। इजलास अब पीर को दोपहर 12 बजे होगा। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि वक्त का तकाज़ा है कि आलमी बिरादरी को कोरोना वायरस की वबा से निमटने के लिए इत्तेहाद, यकजहती और कसीर जहती ताउन का मुज़ाहरा करे। वो चीन के ज़ेर एहतमाम कोरोना वायरस से यकजहती से निमटने के लिए एक ख़ित्ता एक सड़क के बारे में बैनुल-अक़वामी ताउन के हवाले से वीडियो कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि कोरोना वायरस के बाइस अमवात के अलावा दुनिया को बड़ा धचका लगा है, क्योंकि उसके बाइस मईशतें तनज़्ज़ुली का शिकार हैं। कई मुल्क दिवालिया हो रहे हैं, दुनिया मालियाती और रोज़गार के मसाइल से दोचार है और आलमी सतह पर रसद की फराहमी में भी शदीद मुश्किलात दरपेश हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान कोरोना वायरस की वबा से मौसर तौर पर निमट रहा है और सेहत के निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहा है। उन्होंने कहा कि CPEC एक खित्ता एक सड़क का अहम मंसूबा है जो इलाकाई तरक्की और कोरोना वायरस की वबा के खात्मे के बाद बहाली में अहम किरदार अदा कर सकता है। वज़ीर ख़ारिजा ने कॉन्फ्रेंस के शुरका की मकबूजा कश्मीर के अवाम की हालत इज़ार पर तवज्जो मबसूल करवाते हुए मकबूजा वादी में दोहरे लॉकडाउन को हटाने, वहाँ आलमी माहिरीन सेहत को रसाई की इजाज़त देने और महसूर कश्मीरियों की मदद के लिए फौरी तिब्बी इमदाद की फराहमी पर जोर दिया।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کہا ہے کہ گزشتہ 3 ہفتوں کے دوران کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں اضافے کے بعد آج مسلسل 5ویں روز نئے مریضوں کی تعداد میں کمی آئی ہے۔ NCOC نے کہا کہ 103 وینٹیلیٹرز کے اضافے کے ساتھ ملک بھر میں وینٹیلیٹرز کی تعداد 1503 ہو گئی ہے۔ اسپتالوں کی اضافی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اضافی وینٹیلیٹرز کو ہنگامی بنیاد پر خریدنے کا عمل جاری ہے، جن کی خریداری آئندہ ماہ کے وسط سے آخر تک مکمل ہو جائے گی۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے میں 4944 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے، جس کے بعد وائرس سے متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 1,65,062 ہو گئی ہے۔ پنجاب میں 61,678، سندھ میں 62,269، خیبر پختونخوا میں 20,182، بلوچستان میں 8,998، اسلام آباد میں 9,941، گلگت بلتستان میں 1,225 اور آزاد کشمیر میں 769 مریض ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 136 اموات کے بعد اس وبا سے جاں بحق افراد کی مجموعی تعداد 3,229 ہو گئی ہے، جبکہ اس دوران وائرس کے 28,824 ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک کورونا وائرس کے 61,383 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ مشیر صحت ڈاکٹر ظفر مرزا نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے خلاف صف اول کا کردار ادا کرنے والے طبی عملے کا تحفظ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ حکومت نے طبی عملے کے لیے شکایات کے ازالے کا مربوط نظام قائم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنی شکایات 1166 اور واٹس ایپ نمبر 0092300111166 پر درج کروا سکتے ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کا اگلے مالی سال 2020-21 کا بجٹ آج صوبائی اسمبلی میں پیش کیا جا رہا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس آج سپہر 3 بجے طلب کیا گیا ہے۔ صوبائی وزیر خزانہ تیمور سلیم جھگڑا ایوان میں بجٹ پیش کریں گے۔ ادھر گلگت بلتستان اسمبلی کا بجٹ اجلاس آج شام 5 بجے جٹیال میں اسمبلی ہال میں ہوگا۔ قانون اور پارلیمانی امور کے وزیر اورنگزیب خان آئندہ مالی سال کا بجٹ پیش کریں گے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان سرحد کو بلا تعطل باہمی تجارت کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ یہ سرحد پاکستان کی طرف سے تفتان اور ایران کی طرف سے میر جاوا کے مقام سے کھولی گئی ہے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق وفاقی وزارت داخلہ کی ہدایت پر SOPs اور رہنما اصولوں پر سختی سے عمل درآمد کراتے ہوئے باہمی تجارت کو دوبارہ شروع کیا گیا ہے۔ پاکستان سے ایران کو آموں کی برآمد شروع ہو گئی ہے۔ گھوٹکی سرکٹ ہاؤس کے قریب آج ایک بم دھماکے میں رینجرز کے اہلکاروں سمیت 3 افراد جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ جاں بحق افراد کی میتوں اور زخمیوں کو سول اسپتال گھوٹکی منتقل کر دیا گیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے ضلعوں شوپیاں اور پلوامہ میں بھارتی فوج نے آج اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائیوں کے دوران مزید 6 نوجوانوں کو شہید کر دیا، جس کے بعد مقبوضہ وادی میں گزشتہ روز سے اب تک شہید کیے گئے نوجوانوں کی تعداد 8 ہو گئی ہے۔ قابض فوجیوں نے 4 نوجوانوں کو شوپیاں کے علاقے بند پاوا چترگام میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا، جبکہ 2 نوجوانوں کو پلوامہ کے علاقے پامپور میں ایک مسجد کے اندر شہید کیا۔ بھارتی فوجیوں نے گزشتہ روز بھی ان علاقوں میں ایک نوجوان کو شہید کیا تھا۔ بھارتی پولیس اور فوجیوں نے ہلاکتوں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کرنے والوں پر طاقت کا وحشیانہ استعمال کیا اور آنسو گیس بھی پھینکی۔ ادھر قابض فوجیوں نے پلوامہ، شوپیاں، اسلام آباد، کلگام، کپواڑہ، بارہ مولہ اور بانڈی پورہ کے مختلف علاقوں میں پرتشدد کارروائیاں جاری رکھیں۔ پاکستان نے عالمی برادری کی توجہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں خواتین کی حالت زار پر دلائی، جو قابض فوجیوں کے ہاتھوں جنسی تشدد کا نشانہ بنی ہیں۔ آج تنازعات میں جنسی تشدد کے خاتمے کے عالمی دن کے موقع پر کشمیر کی خواتین سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے دفتر خارجہ کی ترجمان عائشہ فاروقی نے کہا کہ پاکستان مقبوضہ علاقے میں کشمیری عوام کو محکوم بنانے کے لیے خواتین کی بے حرمتی کو ریاستی پالیسی کے آلے کے طور پر استعمال کرنے کی سخت مذمت کرتا ہے۔ انہوں نے کہا عالمی برادری کو بھارت کی طرف سے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کے عالمی قوانین اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی پر آنکھیں کھول لینی چاہیے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز نے کورونا وائرس کے پیش نظر روزگار کے تحفظ پر زور دیا ہے۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران سندھ اور بلوچستان کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک رہے گا، تاہم اسلام آباد، بالائی پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔
آج سے پہر ریکارڈ کیا گیا 22 شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 28 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 39، کراچی اور پشاور 37، کوئٹہ 34، گلگت 32، مری 18 اور مظفر آباد 33 ڈگری سینٹی گریڈ۔ مقبوضہ کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، جموں، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج سے پہر سری نگر میں درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں میں 40، لیہ 14، پلوامہ، بارہمولہ اور اننت ناگ 30 اور شوپیاں میں 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر خارجہ نے خبردار کیا ہے کہ اگر بھارت نے پاکستان کو میلی نظر سے دیکھا تو اسے فوری اور منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کہا ہے کہ مسلسل 5ویں روز کورونا وائرس کے مریضوں کی شرح میں کمی آئی ہے۔ خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان کے اگلے مالی سال کے بجٹ آج پیش کیے جا رہے ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔